हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंसान कोई भी कारोबार शुरू करता है या काम का आगाज़ करता है तो कुरान हकीम के अंदर एक आयत करीमा ऐसी है जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब अल्लाह के हुज़ूर तमाम दुनिया के बातिल से आजिज़ होकर दुआ की थी तो वो अल्फाज दुआया इस्तेमाल किए थे। तो वो रिज़्क़ को भी बढ़ा देती है, कारोबार में कोई भी काम का आगाज़ करता है उसमें से शुरूर व फितन को ख़त्म कर देती है। चूँकि इंसान ये चाहता है कि मैं कोई भी काम करूं तो मुझे उसमें खसारा ना हो, नुकसान ना हो। अब इसके लिए इंसान अपनी प्लानिंग करता है, लेकिन बाज़ औक़ात धोखा खा लेता है, चाहे वो अपनों से धोखा खाता है या किसी और बंदे से धोखा खाता है। लेकिन दुनिया का निज़ाम ऐसा है कि इंसान जो है कामिल कभी नहीं हो सकता किसी काम के अंदर भी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ ताल्लुक़ मजबूत रखे, अल्लाह से मांगता रहे तो अल्लाह तबारक व तआला जो है उस पर बहुत सी चीज़ों को मुनकशिफ फरमाते हैं और उसे नुकसान से बचाकर दुनिया में सुरखरू करते हैं। हम उस वक़्त नुकसान उठाते हैं जब अपने आप को कुल समझते हैं और जब ये समझते हैं कि मैं जो कर रहा हूँ ये बिल्कुल ठीक है और यही जो है कामयाबी की ज़मानत और दलील है। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ अपना इस्तिखारा जो होता है, इस्तिखारा एक तो वो है कि आप किसी से कहें कि मुझे इस्तिखारा कर दो, ये इस्तिखारा नहीं है, इसकी कोई हैसियत नहीं। आप जाके किसी से कहें जी मेरा इस्तिखारा कर दें शादी का या कारोबार का फलां मामले का, तो इसकी कोई हैसियत ही नहीं है। ना कुरान और सुन्नत में इस्तिखारा अपने से होता है, खुद किया जाता है, दूसरों से नहीं कराया जाता। ये जो अल्फाज मैं आपको बता रहा हूँ ये कुरान हकीम के बड़े जामे अल्फाज हैं। और हज़रत खलील अलैहिस्सलाम जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्दे अमजद हैं और 3 मज़ाहिब के मुजिद हैं, बानी हैं, यानी तीनों मज़ाहिब के बड़े उनको अपना लोग जितने मानने वाले हैं वो उनको अपना बड़ा कहते हैं, यहूद, नसारा और अहले ईमान मुसलमान। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने गोया कि हमें इस्तिखारा समझा दिया। आपने हमें बता दिया कि आप चाहते हैं कि आपके माल और औलाद में खसारा ना हो, नुकसान ना हो, तो आप ये जो है अल्फाज अपनी ज़बान से अदा किया करें। अब आप देखिए इन अल्फाज की बरकत अल्लाह ने इतनी अता फरमाई कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को माल की वुसअत इतनी अता फरमाई कि आपके मानने वाले आपकी दुआ का असर आज तक ले रहे हैं। और आपने फरमाया था गैर ज़ी ज़रअन इंद बैतिकल मुहर्रम, अल्लाह ये वादी गैर ज़ी ज़रअ है, जो पहाड़ हैं, यहाँ कोई सब्ज़ा नहीं, कोई आबशार नहीं, कोई दरख्त नहीं, कोई यहाँ पे फ्रूट नहीं, कोई यहाँ पे बगात नहीं, लेकिन यहाँ मक्के के अंदर आने वालों को तू गैब से रिज़्क़ अता फरमा। उस दिन से लेकर आज तक वहाँ रिज़्क़ ख़त्म नहीं हुआ और वहाँ इतना रिज़्क़ मिल रहा है। तो ये दुआ की बरकत है। और फिर आपने फरमाया कि औलाद को, बच्चों का जिक्र आपने किया इस दुआ के अंदर, औलाद का जिक्र किया, बनून का जिक्र किया। तो आप देखिए कि आपकी औलाद में अल्लाह ने इतनी वुसअत अता फरमाई कि आपके एक बेटे इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद में 70,000 नबी बनी इसराइल के आए और आपके दूसरे बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम की 32 पुश्तों के बाद सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन बनकर मबऊस हुए। और फिर अल्लाह ने आपको क़यामत तक नाम अता फरमाया, क़यामत की सुबह तक नहीं बल्कि अज़ल जब अबद तक जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको नाम और शोहरत अता फरमाई। तो ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ है। जो इंसान इसको अपना वजीफ़ा बना लेगा, यानी मैंने मुख्तसर सा आपको उस दुआ का नक्शा खींचा है कि अल्लाह ताला उसकी माल में, उसकी औलाद में नुकसान को उठा लेगा, उसे औलाद का गम या माल का गम नहीं अल्लाह ताला दिखाएगा। ये 2 बड़ी दुनिया के अंदर आजमाइशें हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे
تو آپ خطبہ دیتے ہوئے جو ہے، اب یہ جو 2 خطبے ہیں بعض نے لکھا، اب 2 خطبے کس وجہ سے ہیں کہ ایک خطبہ دیا آپ نے، پھر بیٹھ گئے، پھر دوسرا خطبہ آپ نے کھڑے ہو کے دیا، تو اب یہ 2 خطبے کس وجہ سے ہیں؟ آپ کو وجہ تو ہوگی نا کہ 2 خطبے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت بن گئے، اور امت 2 خطبے جمعہ کے دیتی ہے، عید کے دیتی ہے، تو یہ ہمیں اہل بیت کے گھرانے سے ملا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے خطبہ دیتے ہوئے دیکھا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑتے ہوئے آ رہے ہیں، لیکن چونکہ وہ بچے تھے، گرتے پڑتے لوگوں کے بیچ میں سے گزر رہے تھے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے بڑھ کر خطبے کے دوران حضرت حسین کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اٹھا لیا، اور بعض میں دونوں کو، بعض میں ایک ہے، اب آپ نے ان کو اٹھایا اور یوں بیٹھ گئے، اور خطبے کے دوران آپ نے پہلے فرمایا انما اموالکم و اولادکم فتنہ، دونوں کا ذکر کیا۔ اللہ نے مال اور اولاد کو فتنہ، آزمائش بنایا ہے، یہ میرے لیے آزمائش ہے، نبی کے لیے بھی اولاد آزمائش ہے، یعنی آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان کو پھر لے کے بیٹھے، بوسہ دیا، پیار کیا، تو وہ خطبہ بیچ میں ایک کا دوسرے کے ساتھ کنیکشن کٹ گیا، تو یہ 2 خطبے امت کے لیے سنت بن گئے۔ تو آپ دیکھیے کہ اب یہاں پر جو ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی اسی کو ذکر کیا، تو اب یہ وظیفہ ہے سورہ شعراء آیت نمبر 89، اس کے الفاظ دیکھیے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا یوم، حضرت ابراہیم یہ دعا کر رہے تھے، پیچھے دعائیں ہیں ان کی، لمبی دعا ہے، آپ دیکھو بار بار کہہ رہے ہیں، یہ جو آپ ڈاکٹروں کے اسپتالوں میں اور کمروں کے باہر لکھے ہوئے دیکھتے ہیں وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، کہ جب میں بیمار ہوتا ہوں وہ مجھے شفا دیتا ہے، لکھا ہوتا ہے نا اکثر، تو یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے، آپ نے بولی تھی، یہ پورا پیچھے کنیکشن چلا آ رہا ہے، آپ پیچھے بات کرتے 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 فرما رہے ہیں، آگے فرما وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ، اے اللہ مجھے قیامت کے دن رسوا نہ کرنا۔ جو ابراہیم علیہ السلام کا صحیح خادم بنے گا اللہ اسے قیامت کے دن رسوا نہیں کرے گا۔ تو یہ ابراہیم علیہ السلام نے ایک تو آخر میں یہ دعا کا جملہ کہا، اس کے بعد یہ جملہ کہا یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم، یہ 2 جملے آپ نے ارشاد فرمایا 89 نمبر آیت ہے، آپ نے فرمایا یوم، وہ دن جو ہے، اس دن بھی، آج کے دن بھی، لیکن جب کل کا ذکر ہوتا ہے قیامت کا تو دنیا لازم ساتھ جڑی ہوتی ہے، دنیا آخرت کے تابع ہے، اور دنیا جو ہے وہ دیکھیے، ایک بندے نے کہا کہ دنیا پہلے بنائیں یا آخرت پہلے بنائیں، آخرت کی محنت کریں یا دنیا کی محنت کریں، کب پہلے بتاؤ 3 آتا ہے یا 4؟ تو آپ کیا کہیں گے؟ پہلے کیا آتا ہے؟ 3 آتا ہے نا، تو آخر جو ہے آخرت، اس کے لفظ 3 ہیں اور دنیا کے 4 ہیں، آخر 4 دنیا کے، دنیا یہ 4 پر ہے، 4 حروف پر ہے مبنی، اور آخر جو ہے وہ 3 حروف پر مبنی ہے۔ جب 3 کا آپ جو ہے، آپ دیکھیے اللہ رب العزت نے جو ہے دنیا کو 4 نمبر پہ رکھا ہے، آخرت کو 3 نمبر پہ۔ جب آپ 3 کی جو ہے آخرت کی محنت کرتے ہیں تو دنیا خود بخود بنتی ہے۔ لوگ کیا کرتے ہیں، پہلے 4 کے چکروں میں پڑتے ہیں تو 3 ان سے رہ جاتا ہے۔ اللہ نے کنیکشن ایسا جوڑا ہے کہ جب آپ آخرت کی محنت کرتے ہیں تو دنیا خود آپ کے قدموں میں آ جاتی ہے۔ تو اللہ یوم لا ينفع مال ولا بنون، فرمایا اس دن نہ مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گی، الا مگر اتی اللہ بقلب سلیم، اس دن وہ دل کام آئے گا جو اللہ کی سلامتی والا ہے، اسلام والا ہے، اللہ کی اطاعت والا ہے۔ اب یہ جو 2 آیتیں چھوٹی چھوٹی جوڑ دی گئی دعا کے ساتھ، آپ نے دعا کرتے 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 آخر میں یہ جملہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، تو اس کو جو بندہ بھی اپنا کام شروع کرے یا اس وقت جتنے دن پڑھنا چاہے، اس کو جتنی آیت کی تعداد ہے اتنی مرتبہ 89 مرتبہ پڑھے، اور 89 مرتبہ پڑھ کے دعا کرے جتنے دن چاہے، یا اگر پریشانی اولاد کی آ جاتی ہے، مال کی آ جاتی ہے، تو اس کو یوں پڑھنا شروع کر دے اور دعا کرے، اور ابراہیم علیہ السلام کو ذہن میں رکھ لے، اور انشاءاللہ اس کی دعا کی برکت سے اللہ مال اور اولاد کے غم سے، نقصان سے، خسارے سے، آزمائش سے اللہ اس کو بچا لے گا۔ جو روزانہ اسے ویسے ہی 3 مرتبہ پڑھ کے دعا کرے گا، اللہ تعالیٰ اسے موت تک جو ہے ان 2 کا نقصان نہیں دیں گے، ورنہ بہت سے مالدار زیرو ہو جاتے ہیں، ایک دم راتوں رات کہاں روڈ پہ آ جاتے ہیں، بہت سی اولادیں ایسے بگڑ جاتی ہیں یا راہ سے بھٹک جاتی ہیں یا حادثے کا یا بیماری کا کوئی آفت کا شکار ہو جاتی ہیں۔
جو روزانہ 3 مرتبہ یہ پڑھے گا، یہاں بھی اللہ دونوں کی حفاظت کرے گا، مال اور اولاد کی، اور وہاں بھی اسے سرخرو کرے گا۔ یہ دونوں اس کے لیے صدقہ جاریہ بن جائیں گے۔ تو یہ اپنا وظیفہ بنائیں۔ آیت بہت آسان ہے، آپ ایک بار سارے پڑھیں۔ یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ بقلب سلیم۔ 2 نقطوں والا قاف پڑھنا ہے، ڈنڈی والا قاف نہیں پڑھنا یہاں، ورنہ اس کا معنی کیا ہو جائے گا کہ اس دن وہ کام صحیح دل آئے گا۔ بقلب سلیم، ڈنڈ موٹا قاف۔ اگر آپ نے ڈنڈی والا قاف پڑھ لیا تو اس کا معنی ہوگا کہ اس دن کتا کام آئے گا، ڈاگ۔ تو اس لیے قرآن کو سیکھ کر پڑھنا چاہیے۔ اب لوگ پڑھتے جا رہے ہیں قل هو اللہ احد، قل هو اللہ، تو کیا مطلب ہے؟ قل موٹے قاف کو پڑھیں گے قل هو اللہ احد، آپ فرما دیجئے میرے پیغمبر اللہ ایک ہے۔ لیکن جب آپ کہتے ہیں قل هو اللہ تو اس کا مطلب قل کھاؤ، کھاؤ اللہ ایک ہے، کھاؤ اور فرما دیجئے، دونوں کا کتنا تبدیلی، نماز ٹوٹ گئی۔ تو اس لیے سیکھ کر، تو اب آپ اس کو انشاءاللہ پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔